अस्सलाम वालेकुम, स्पीकर ऑन कर दिया। एक बना इसको, एक जमाना ऑन करना, स्पीकर नीचे जो बटन है, नीचे जो बटन है नीचे जो बटन है नहीं नहीं एक और जीरो पे लिखा हुआ, एक और जीरो पे लिखा हुआ। ये बंद कर दें, नीचे कर दें स्टैंड को। सही सही बस में। الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله وقال النبي صلى الله عليه وسلم المرأة تصلي خمسها وتصوم شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها يوم القيامة ادخلي الجنة من أي الأبواب شئت۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا کہہ رہے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بیان چونکہ خاص خواتین میں ہے اسی لیے میں خواتین ہی کے جو شرعی احکام ہیں ان سے متعلق کچھ باتیں کروں گا، اور میرے اس بیان کو بیان نہ سمجھا جائے بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور قرآن و حدیث نے اور قرآن مجید نے جو خواتین کو احکامات دیے ہیں بس ان احکامات کا ایک تکرار ہے۔ میری نیت یہ ہے کہ میں ان احکامات کا تکرار کروں گا کہ مسلمان عورت کو کیسا ہونا چاہیے اور کون سے وہ بنیادی احکام ہیں جن کا اسلام نے بہت زیادہ زور، جن پر اسلام نے بہت زیادہ زور دیا ہے کہ ایک مسلمان عورت کو ان احکام کو فالو کرنا چاہیے۔ تو اس موضوع پر بات شروع کرنے سے پہلے تمہید کے طور پر ایک بات خوب اچھی طرح سمجھ لینی چاہیے کہ ہمیں پہلے یہ فیصلہ کرنا چاہیے کہ ہمارا لائف اسٹائل کون سا ہوگا، ہم کس کلچر کو فالو کرنے والے ہیں۔ ہماری پوری زندگی گزر جاتی ہے اور ہمیں یہی سمجھ میں نہیں آتا کہ ہم انگریز ہیں یا ہم مسلمان ہیں، ہم نے کس کی اتباع کرنی ہے، کس کو فالو کرنا ہے، پوری زندگی گزر جاتی ہے۔ دیکھیے ایک انسان ایسا ہو جس کا مقصد ہو، چاہے وہ مقصد غلط ہی کیوں نہ ہو، وہ اس سے بہرحال بہتر ہے جس کے لائف کا، جس کی زندگی کا سرے سے کوئی مقصد ہی نہ ہو۔ ایسے لوگ آپ نے دیکھے ہوں گے جو جانوروں کی طرح زندگی گزارتے ہیں، جن کا کوئی ہدف ہی نہیں ہے۔ تو ہم میں سے جو مسلمان ہیں، چاہے وہ مرد ہوں چاہے وہ عورتیں ہوں، ہم میں سے اکثریت کا کوئی ہدف ہی نہیں ہے۔ غیر مسلموں کا ہدف ہوتا ہے، وہ الگ بحث ہے کہ وہ ہدف غلط ہوتا ہے، لیکن ان کا زندگی میں کوئی ایم ہے، کوئی ویژن ہے، اس ویژن کو وہ سامنے رکھ کر زندگی گزارتے ہیں۔ ہمارا کوئی ایم ہی نہیں ہے، کوئی ہم کیا ہیں، ہم مقلد ہیں، ہم گوروں کی تقلید کر رہے ہیں، ہم یہ نہیں دیکھتے کہ وہ صحیح راستے پہ چل رہے ہیں یا غلط راستے پہ چل رہے ہیں۔ تو جتنی خواتین یہاں بیان سننے کے لیے آئی ہیں، میں تمہید کے طور پر اپنی بات شروع کرنے سے پہلے ان سے یہ کہوں گا
کہ پہلے یہ فیصلہ کریں کہ ہم کیا ہیں. اگر آپ کو اسلام کے بارے میں شکوک و شبہات ہیں, آپ کو یہ لگتا ہے کہ اسلام نے آپ کو جو آرڈر دیے, جو احکامات دیے, وہ آپ کو نقصان پہنچانے کے لیے دیے ہیں, تو پھر آپ پر اسلام کی باتیں اثر نہیں کریں گی. پھر آپ کو اسلام کے ہر حکم میں عیب نظر آئے گا. میں اگر بتاؤں گا کہ بھئی یہ علماء بتائیں گے کہ اسلام نے عورت کو یہ حکم دیا ہے, آپ کو وہ حکم اگر مشکل لگے گا تو یہ نہیں ہوگا کہ آپ اس مشکل حکم کو پر عمل کی کوشش کریں, بلکہ آپ اسلام ہی پر اعتراض شروع کر دیں گی. یہ تو ممکن نہیں ہے. تو پہلے اپنے ذہن کو صاف کرنا چاہیے, پہلے یہ فیصلہ کرنا چاہیے کہ ہم مسلم ہیں بھی یا نہیں ہیں. مسلم کا مطلب جو اسلام کے تمام احکام کو, اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام احکام کو دل اور جان کے ساتھ تسلیم کرتا ہو کہ بھئی جو اللہ اور اس کے رسول نے کہہ دیا وہ برحق ہے, اس کے علاوہ سب باطل ہے. تو پہلے اپنا کنسیپٹ کلیئر کریں کہ ہم ہیں کیا. یہ کلیئر نہیں ہوگا تو آج خواتین کو جب اسلام کے احکام بتائے جائیں کہ عورت پر حجاب ہے, تو وہ ذہن میں سوچتی ہیں کہ اگر عورت پردہ کرے گی تو ترقی کیسے کرے گی. اگر اسے کہا جائے کہ عورت پر لازم ہے کہ وہ شوہر کی فرما برداری کرے, تو وہ ہیومن رائٹس کے خلاف سمجھتی ہیں اس کو, بلکہ ویمن رائٹس کے خلاف سمجھتی ہیں. وہ کہتی ہیں کہ جب ہم سے بھی شوہر کے بہت سارے مفاد وابستہ ہیں اور شوہر کے ہم سے مفاد وابستہ ہیں, تو ہمیں اس سے کم درجہ کیوں دیا گیا؟ وہ ہماری اطاعت کیوں نہیں کرے, ہم اس کی اطاعت کیوں کریں؟ جب ان سے کہا جائے کہ بھئی اپنے بڑوں کا احترام کریں, بہو ہے تو وہ ساس کی خدمت کرے, اس کے بزرگوں کی جگہ ہے وہ, تو بہو کو یہ اعتراض ہوگا کہ میں کیوں خدمت کروں, میں تو اپنے شوہر کے لیے آئی ہوں, میں اس کی ماں کی خدمت کے لیے تو نہیں آئی. اگر ماں سے کہا جائے گا کہ وہ بہو ہے, آپ اس کی بیٹیوں کی طرح اس کا خیال رکھیں, تو فوراً اس کے ذہن میں یہ آئے گا کہ بھئی وہ کوئی خونی رشتہ تھوڑی ہے, وہ میری سگی بیٹی تھوڑی ہے. تو مطلب یہ کہ کوئی بھی آرڈر, کوئی بھی حکم ایسا نہیں ہے جس کو آپ فالو کریں گے. ہر حکم میں آپ درجنوں عیب نکال دیں گے. کیوں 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 کیوں, میں کیوں میں کیوں میں کیوں. آج ہر آدمی کے ساتھ یہی ہو رہا ہے, جب اسے کہا جاتا ہے یہ کام کرو تو وہ فوراً کہتے کیوں, میں یہ کیوں کروں. تو یہ جو ہے نا, یہ پھر ایسی بات ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اللہ اور اس کے رسول کے احکامات جو آپ کی طرف متوجہ ہوتے ہیں, آپ اس کو لفٹ کرانے کے لیے تیار ہی نہیں. تو پہلے ذہن میں یہ بات رکھیں کہ آپ سے اور مجھ سے میرے عمل کے بارے میں قیامت کے دن سوال ہوگا, مجھ سے دوسرے کے بارے میں سوال نہیں ہوگا کہ وہ کیا کر رہا ہے. تو پہلے اپنا ذہن یہ کلیئر کریں, اپنے کانسیپٹ کلیئر کریں, اس کے بعد پھر میں بات کروں گا تو انشاءاللہ بات کرنے میں بھی آسانی ہوگی اور بات سننے میں اور سمجھنے میں بھی انشاءاللہ آسانی ہوگی. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ پہلے تو خواتین کو اسلام کے بارے میں اپنا کانسیپٹ کلیئر کرنا پڑے گا. دیکھیے, جن گوروں کو ہمارے معاشرے میں جو فساد آ رہا ہے نا, جو خرابی آ رہی ہے, اس خرابی کی سب سے بڑی وجہ وہ یہ ہے کہ ہم یورپین کلچر کو زیادہ اچھا سمجھتے ہیں بنسبت اسلامی کلچر کے. یہ ہماری خواتین کے ذہن میں ایک بات بیٹھ گئی ہے. یہاں ملیشیا میں آپ دیکھیں, ہر خاتون جاب کر رہی ہیں, وہ اس کو بنیادی حق سمجھتی ہیں کہ جاب کرنا عورت کا بنیادی حق ہے. شوہر کا مجھے نہیں پتہ ان بیچاروں کے شوہر کیا کرتے ہیں, وہ گھر میں بیٹھ کے بیگم کی آمدن کھاتے ہیں یا وہ بھی جاب کرتے ہیں باہر جا کے. میاں بیوی دونوں مل کے جاب کر رہے ہیں, گھر کا نظام کیسے چلے گا؟ اللہ نے اس کے بارے میں ہمیں کیا حکم دیا؟ وقرنا فی بیوتی کننا. اللہ نے بالکل اس کے برخلاف حکم دیا کہ عورت گھر کی ذمہ داری سنبھالے گی اور گھر کے باہر کی ذمہ داری یہ مرد کا کام ہے, یہ عورت کا کام نہیں ہے. ہماری خواتین کو یہ اشکالات ہوتے ہیں, ہم کیوں, مردوں کو تو اللہ نے جاب کی اجازت دی, پیسے کمانے کی اجازت دی, اور ہمیں سخت مجبوری میں تو اجازت دے دی. جہاں مجبوری ہو یا کوئی مصلحت ہو وہ تو ایک الگ بات ہے, عام حالات میں اللہ نے ہمیں کیوں حکم دیا کہ ہم گھر میں رہیں؟ تو اس طرح سے اب اگر آپ جو ہے نا اللہ اس کے رسول کے احکام میں عیب نکالتی رہیں گی اور عیب تلاش کرتی رہیں گی, تو پھر آپ کو ظاہر ہے دوسرے کسی قانون کو فالو کرنا پڑے گا. تو پھر گوروں کو فالو کریں. میں ایک واقعہ بتاتا ہوں, اس سے میں جو اصول سمجھانا چاہ رہا ہوں انشاءاللہ وہ اچھی طرح سمجھ میں آئے گا. جو میں کہنا چاہ رہا ہوں نا, اس واقعے سے میری بات اچھی طرح انشاءاللہ سمجھ میں آئے گی. میرے پاس ایک خاتون کا فون آیا, وہ کہنے لگیں کہ میرے جو شوہر ہیں وہ رات کو دیر سے گھر آتے ہیں, وہ شراب پیتے ہیں اور وہ ناجائز چیزوں میں ملوث ہیں, لڑکیوں سے دوستیوں میں, اور بہت کچھ انہوں نے الف الف اپنے شوہر کے بارے میں مجھ سے کہا. اور کہنے لگیں کہ میں بہت زیادہ پریشان ہوں, کوئی مدرسے سے فارغ عالم ہے تو آپ نے ملا کہہ کے اس رشتے کو مسترد کر دیا ہوگا. آپ نے کہا ہوگا میں ملاؤں سے شادی نہیں کرنی,
ये तो बड़े पुराने ज़माने के होते हैं, ये तो बीवियों को जो है ना वो घर में चारपाई से बांध के रखेंगे और रोज़ाना पीटेंगे कूटेंगे, जो कि किससे मशहूर हैं गलत सलत। तो और आपने ये सोचा होगा कि ये जो मेरा शौहर है ना, ये है मॉडर्न, मॉडर्न आदमी से शादी होगी तो खूब घुमाएगा फिराएगा और पर्दे का भी नहीं कहेगा, अपने दोस्तों से मिलवाएगा और बहुत कुछ होगा जो कि हो रहा है मुआशरे में। तो कहने लगी हाँ बिल्कुल यही सोचती। मैंने कहा भुगतें, मॉडर्न जो है ना, मॉडर्न जो ज़रूरत से ज़्यादा मॉडर्न होने की कोशिश करता है, उसको चूंकि अब कोई मज़हब को फॉलो नहीं कर रहा ना, तो वो मॉडर्न जो मॉडर्निज्म है ना वो तो यही कहता है, मॉडर्निज्म तो यही कहता है कि भाई जब बीवी शरीयत के हकाम की पाबंद नहीं है तो फिर शौहर भी पाबंद नहीं है। वो जैसे आपको पर्दे का हुक्म नहीं दे सकता इसलिए कि पर्दा अल्लाह का हुक्म है, तो आप भी उसको लड़कियों से दोस्ती से मना नहीं कर सकते, क्योंकि लड़कियों से दोस्ती पर पाबंदी भी अल्लाह ने लगाई है, अल्लाह के रसूल ने लगाई है। किस बेस पे आप उसको रोकोगे कि नाजायज़ दोस्तियाँ मत करो? आप यूरोप के कल्चर को अगर फॉलो कर रही हो तो यूरोप में तो यही कल्चर है, बीवी एक है और लड़की दोस्तियाँ हज़ारों हैं। इसलिए मैं ख़वातीन से कह रहा हूँ कि अपना क़िबला दुरुस्त करें, एक सिस्टम को फॉलो करें आप, एक सिस्टम को, या तो यूरोप के सिस्टम को फॉलो करें या अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिस्टम को फॉलो करें। दो सिस्टम एक टाइम पे नहीं चल सकते, इंसान दो किश्तियों में एक वक्त में सवार नहीं हो सकता। आप बस में जा रहे हैं, किसी ने आपको बताया कि ये वाली बस जो है ये सीधे रास्ते पे जाएगी, ये आपको मिसाल के तौर पर आपको कहीं भी जाना है, हैदराबाद जाना है कराची से, आपने कहा ये वाली बस सही जा रही है, दूसरे का नहीं ये वाली बस हैदराबाद जा रही है, तो अब आप वहाँ खड़े होकर फैसला करेंगे भाई पता नहीं कौन सी जा रही है, ये वाली जा रही है कि वो वाली जा रही है। इस फैसले में आप टाइम लगाएंगे लेकिन आपको फैसला नहीं हो पा रहा कि ये वाली जा रही है कि वो वाली जा रही, तो आप किसी एक में सवार हो जाएंगे अल्लाह के अल्लाह तवक्कुल करके कि अल्लाह चलो दुआ करके इस्तिखारा करके अल्लाह पे तवक्कुल करके किसी एक में सवार हो जाएंगे। ऐसा नहीं करेंगे कि दोनों में आधा आधा पाँव रखें, एक पाँव उस बस में और एक पाँव इस बस में, कि अब पता नहीं चल रहा कि ये वाला रास्ता सही है या वो वाला रास्ता सही है, ये बस सही रास्ते पे जा रही है या वो बस सही रास्ते पे जा रही है। तो आपने क्या किया, आपने कहा चलो एक टांग इस बस में और एक टांग दूसरी बस में, तो ज़ाहिर है फिर तो ना इधर के रहेंगे ना उधर के रहेंगे। तो हमारी हालत भी यही है, हमें ये समझ में ही नहीं आ रहा कि हमने शरीयत को पूरा फॉलो करना है या अंग्रेज़ों और काफिरों के रास्ते को फॉलो करना है। ना हमारे मर्दों की समझ में ये बात आ रही है और ना हमारी ख्वातीन की समझ में ये बात आ रही। मर्द भी आधे अंग्रेज़ बने हुए हैं आधे मुसलमान बने हुए हैं, जुम्मे के दिन मुसलमान बन जाते हैं। यहाँ मुझे मौलाना अहमद रईस साहब जो मस्जिद के इमाम हैं और यहाँ जिनकी मेज़बानी में मैं हूँ यहाँ पे, इन्होंने मुझे बताया कि यहाँ उलमा भी ऐसा करते हैं। वो उलमा वैसे आम दिनों में पैंट शर्ट पहन के घूम रहे होते हैं, जुम्मे के दिन जुब्बे और पगड़ी पहन के वो जुम्मा पढ़ाने के लिए आ जाते हैं। तो ठीक है ना, यूरोप के कल्चर को भी फॉलो किया जा रहा है और उलमा अपने कल्चर को भी फॉलो कर रहे हैं। ख़वातीन का भी ऐसे ही हिसाब है, उम्रा करने जाती हैं, स्कार्फ पहना हुआ है, पूरा लिबास माशाल्लाह ऐसा लगेगा कि राबिया बसरिया तशरीफ लाई हैं, और ऐसी वहाँ रो रो के इबादतें हो रही हैं, तवाफ़ हो रहा है। और लोग बताते हैं कि जब ये जो गैर मुल्की ख़वातीन हैं ख़ास तौर पे, जो पाकिस्तान के अलावा इंडिया पाकिस्तान के अलावा मुल्कों की ख़वातीन हैं, मुस्लिम ख़वातीन तुर्की की मलेशिया की, तो वो तुर्की की ख़ास तौर पे, तो वो क्या करती हैं, जैसे ही जहाज़ में बैठी और हदूद हरम से बाहर निकली हैं तो वो जनाब उनका वो स्कार्फ़ और सब पर्दा एकदम से उतर जाता है कि भाई वो सिचुएशन है। ये ऐसे ही है, हम दो रास्ते इख्तियार कर रहे हैं, दोनों रास्तों में टांग हमने रखी है, ठीक है ना, और लांडी जाने के लिए, और दूसरी टांग हमने 4G में जो है ना। तो ये अजीब सी सिचुएशन है कि, और फिर चलो एक बस अगर हैदराबाद जा रही हो, दूसरी हैदराबाद ही के करीब किसी शहर में जा रही हो, तो भी आप दो बसों में, एक टांग आपने एक बस में रखी दूसरी टांग दूसरी बस में, तो चलो काफ़ी हद तक तो इकट्ठे चलेंगे ना, थोड़ी सी कन्फ्यूजन होगी। लेकिन अब सोचें कि एक बस जा रही है हैदराबाद और दूसरी बिल्कुल उसके अपोजिट जा रही है, वो कोयटा जा रही है, तो फिर तो नामुमकिन है उन दो बसों में सवार होना। इस्लाम का रास्ता बिल्कुल अपोजिट है उस रास्ते के जिस रास्ते पर यूरोप चल रहा है, जिस रास्ते पर अंग्रेज चल रहे हैं, बिल्कुल दो अपोजिट रास्ते हैं। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं वल्लाहु यदउ इला दारिस सलाम, अल्लाह तुम्हें जन्नत के रास्ते की तरफ बुला रहा है और गैर मुस्लिम तुम्हें जहन्नम की आग की तरफ बुला रहा है, बिल्कुल अपोजिट रास्ते हैं। तो फैसला करें कि ये कैसे मुमकिन है कि इन दो बिल्कुल अपोजिट रास्तों में हम एक टांग यूरोप की तरफ रखें और दूसरी टांग इस्लाम की तरफ रखें।
اس لیے یہاں جو خواتین بات سننے کے لیے آئی ہیں، میں اس لیے اتنی بات کر رہا ہوں کہ پورا اسلام کوئی نہیں چھوڑتا، اس لیے اس پر تو ہمیں کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ کچھ کچھ اسلام کے احکام کو فالو کریں، کچھ کچھ احکام کو سب مسلمان فالو کرتے ہیں. دنیا میں جتنے بھی مذاہب ہیں ان مذہب کے جو فالوورز ہیں وہ اپنے مذہب کو مکمل نہیں چھوڑتے، کچھ نہ کچھ اپنے مذہب کی پابندیوں پہ عمل کرتے ہیں. ہندو بھی کبھی نہ کبھی مندر چلا جاتا ہے، چاہے وہ کتنا ہی لبرل کیوں نہ ہو، کتنا ہی سیکولر کیوں نہ ہو، کبھی نہ کبھی وہ بھی مندر چلا جائے گا. نہیں تو کم از کم وہ ہندوؤں کا جو مخصوص دن ہوتا ہے، تہوار ہوتا ہے، اس میں تو وہ بھی سیلیبریٹ کر لیتا ہے. عیسائی چاہے اپنے مذہب سے کتنا دور کیوں نہ ہو، کبھی نہ کبھی وہ بھی اپنا ثابت کر دیتے ہیں کہ ہم عیسائی ہیں. کرسمس تمام عیسائی مناتے ہیں جو کہ ان کا مذہبی تہوار ہے، تمام عیسائی کبھی نہ کبھی چرچ میں عیسائی چلے جاتے ہیں. تو دیکھیے کچھ نہ کچھ مذہب کو فالو کرنے والے ہر مذہب میں موجود ہیں، باطل لوگوں میں بھی اور اہل حق میں بھی. تو یہ کوئی کمال کی بات نہیں ہے کہ ہم کبھی کبھی جمعے کی نماز پڑھ لیا کریں، کبھی کبھی بیٹھ کے علماء کے بیان سن لیا کریں. کبھی ہم نے ایک دفعہ، وہ مجھے ایک لطیفہ یاد آتا ہے ایسے موقع پہ، کراچی میں ایک صاحب تھے، وہ شہید ان کو کسی نے شہید کر دیا، بڑے حکیم تھے وہ، ان کو کسی نے شہید کر دیا. اب جب شہید کیا نا تو ہمارے مدرسے کے طلبہ آپس میں بیٹھ کے بحث کرنے لگے کہ وہ اچھے آدمی تھے کہ برے آدمی تھے. طلبہ کی عادت ہوتی ہے ایسے ہی، بعض دفعہ ایسے ہی فارغ بیٹھے ہوتے ہیں فضول تبصرے شروع کر دیتے ہیں. تو ایک طالب علم تھا بڑا مزاحیہ، تو اب وہ طلبہ نے تبصرے کرنا شروع کیے کہ بھائی، ایک کہنے لگا بھائی وہ نماز پڑھتا تھا، دوسرے کہا نہیں بھائی تم نے کہا دیکھا وہ تو بڑا لبرل حکیم صاحب تھے، وہ تو ایسے تھے. تو ایک طالب علم نے کہا نہیں نہیں وہ اچھے آدمی تھے. ہم نے کہا آپ کو کیسے پتا چلا وہ اچھے آدمی تھے؟ کہہ رہے ایک دن میں نے ان کو ٹوپی پہنے ہوئے دیکھا تھا، میں نے ایک دن دیکھا تھا وہ ٹوپی پہن کے گھوم رہے تھے. ظاہر ہے ٹوپی تو ایک کبھی ٹوپی پہن لی، کبھی خاتون نے اسکارف لے لیا، کبھی تھوڑی سی رمضان میں ایک چند روزے رکھ لیے. تو ایسا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے ادخلوا فی السلم کافہ. تو اب یہ بات آپ سوچ لیں کہ ظاہر ہے اسلام کو ہم نہیں چھوڑ سکتے، اسلام کے علاوہ جو ہے نا وہ راستے جہنم کی آگ ہیں. دنیا بھی آگ ہے اور آخرت بھی آگ ہے، اس پہ تو دو باتیں ہو نہیں سکتی ہیں. تو اللہ نے ہمیں ایک دین دے دیا، مذہب دے دیا، اس پہ تو دوسری بات ہو نہیں سکتی. اور اگر کسی کو اشکالات ہیں تو وہ علماء سے حل کرائیں اپنے اشکالات. تو اگلی بات جو میں کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے، یہ تو پکی بات ہے کہ ہم مردوں کو بھی اللہ کے احکام کو فالو کرنا ہے، خواتین کو بھی. کچھ احکام ایسے ہیں جو اللہ نے صرف مردوں کو دیے ہیں، صرف مردوں کے لیے ہیں، وہ خواتین کے لیے نہیں ہیں. تبھی جب میرا مردوں میں بیان ہوتا ہے، یا عام طور پہ علماء جب مردوں میں خصوصی بیان کرتے ہیں تو وہ صرف ان کو وہ احکام بتاتے ہیں. اس میں زوجہ کے حقوق بیان کیے جاتے ہیں، مرد پر اللہ نے جہاد کو فرض کیا ہے، مرد پر اللہ نے پوری دنیا میں سفر کرنا تبلیغ کے لیے یا اور معاش کے لیے، یہ اللہ نے، یہ مشکل ذمہ داریاں اللہ نے مرد کے کندھوں پہ ڈالی ہیں. یہ اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ خواتین کے احکام جب بیان کروں گا نا تو خواتین کو ذہن میں اشکال ہوتا ہے، وہ لو بھائی ہم لوگ کو اتنی مصیبت میں ڈال دی اللہ نے، مردوں کو آزادی دے دی. ایسا نہیں ہے، مرد پر جو اللہ نے احکام لاگو کیے ہیں وہ اللہ کی قسم عورت پر لاگو ہونے والے احکامات سے بہت زیادہ سخت ہیں. بہت سخت احکام اللہ نے مرد کو دیے، بہت سخت احکام اللہ نے مرد پہ لازم کیے. تو ان میں حقوق اللہ میں جو اللہ نے حکم لازم کیا، وہ جب بھی جہاد کا موقع آئے گا، اپنے ملک کی دفاع کی بات ہوگی، اپنے مذہب کی دفاع کی بات ہوگی، تو مرد پر لازم ہوگا کہ وہ اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر میدان جنگ میں لڑے اور اپنی جان اللہ کے سامنے پیش کرے. عورت پر لازم نہیں ہوگا. یہ کتنا مشکل حکم ہے، یہ کہنا آسان ہے. جو آرمی کے جو لوگ جنگوں میں جاتے ہیں اور جو لڑائی کرتے ہیں ان سے ذرا آپ جا کے پوچھئے تو وہ بتائیں گے کہ کیا ہوتا ہے، ہاتھ پاؤں ٹوٹ جاتے ہیں. میں نے خود دیکھے ایسے لوگوں کو، نابینا ہو گئے میدان جنگ میں، سماج چلی گئی، دونوں ٹانگیں کٹ گئیں اور جو ہے نا چیتھڑے اڑ گئے. تو مرد پر اللہ نے احکام، پھر اللہ تعالیٰ نے مرد پر جو بیوی بچوں کی ذمہ داری ڈالی ہے، یہ بہت مشکل حکم ہے اور یہ شریعت نے ڈالی ہے. فقہا نے مسئلہ بیان کیا ہے کہ عورت کروڑ پتی کیوں نہ ہو اور مرد غریب کیوں نہ ہو، پھر بھی تمام تر ذمہ داری مالی اللہ نے مرد کے کندھوں پہ ڈالی ہے. یعنی میں اس کو ایک مثال سے سمجھاتا ہوں. دیکھیے اسلام کا کیسا عجیب حکم ہے یہ کہ ایک عورت ماہانہ پاکستانی 1 کروڑ روپے کما رہی ہے. بات تو ملیشیا میں ہو رہی ہے مگر مثالیں میں بہرحال پاکستان ہی کی دوں گا، ٹھیک ہے نا، کیونکہ میں نے جانا پاکستان ہی ہے. تو ہم تو W11 ہی کی مثال دیں گے بھائی، تو یہاں تو ہمیں نظر نہیں آئی W11، یہاں تو بسیں اتنی خوبصورت ہیں وہ تو آدمی کا دل ہی نہیں چاہتا بس سے اترنے کا. تو اللہ تعالیٰ نے، یعنی کسی کی بیوی جو ہے 1 کروڑ روپے ماہانہ کما رہی ہے، کوئی بھی ذریعہ آمدن ہے اس کا، اور شوہر کی آمدن ہے 10,000 روپے. ایک مثال سے بات سمجھا رہا ہوں.
تو اس بیوی کی تمام تر ذمہ داری، اس کو کھلانا پلانا، اس کے لباس کا خرچہ، اس کی اولاد کا خرچہ، بچوں کی اسکول کی فیسیں، بچوں کی بیماریوں کا خرچہ، یہ تمام تر خرچے اللہ نے شوہر پہ ڈالے جو کہ 10,000 روپے کما رہے ہیں، اور بیوی کتنا کما رہی ہے؟ 1 کروڑ روپے. اس بیوی پر، اس 1 کروڑ پر کوئی ذمہ داری نہیں ڈالی شریعت نے. یعنی عورت پر یہ ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ 1 کروڑ کما رہی ہے تو اب وہ شوہر کو کھلائے گی. نہ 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 نہ، وہ شوہر سے پھر بھی خرچہ لے گی، شوہر سے پھر بھی خرچہ لے گی. اسی طرح اپنے بچوں کا خرچہ بھی اپنے شوہر سے لے گی وہ. کتنی بڑی ذمہ داری اللہ نے مرد کے کندھوں پہ ڈال دی. جو عورتیں کما نہیں رہی ہیں، ان کو وراثت میں پیسہ ملا. ایک عورت کو اپنے باپ سے طارق روڈ پر دکان مل گئی 2 کروڑ کی، اور اس دکان کی ارننگ، اس دکان کا کرایہ 1 لاکھ یا 2 لاکھ روپے ماہانہ آنا شروع ہو گیا. شوہر صاحب 50,000 کما رہے ہیں. بیگم صاحبہ کو ابا سے جو وراثت ملی تھی، وہ وراثت میں اس کو دکان سے جو کرایہ آ رہا ہے وہ ہے 2 لاکھ روپے. اب بیگم کی انکم کتنی ہوئی؟ 2 لاکھ. شوہر کی ارننگ کتنی ہے؟ 20,000. تو یہاں بھی بیوی کو لباس دینا، بیوی کو خرچہ دینا، خوراک کا، گھر میسر کرنا، گیس بجلی کا بل دینا، اس کے بچوں کی اسکول کی فیسیں، اس کے بچوں کی خوراک اور لباس کا خرچہ اللہ نے اس 20,000 والے غریب پر ڈالا ہے. آپ اندازہ لگائیے. اللہ نے یہ کیا کہا ہے کہ تمہاری بیوی اگر 2 لاکھ بھی اس کی آمدن آ رہی ہے نا، دکانوں کا کرایہ آ رہا ہے، تو وہ صرف اسی کا ہے، ذمے نہیں. وہ الگ بات ہے، اپنے شوہر پہ خرچ کرنا اس کے لیے ثواب کی بات ہے، بچوں پہ خرچ کرنا ثواب بہت ملے گا، لازم نہیں ہے، شوہر پر لازم ہے. اب شوہر یہ نہیں کہہ سکتے اللہ میں 20,000 روپے کما رہا ہوں. اگر شوہر کسی مفتی صاحب کے پاس آئے بولے کہ مفتی صاحب میں صرف 20,000 روپے کماتا ہوں اور مجھے میری بیگم نے خرچہ کرا کرا کے ادھموا کر دیا، جیسے کہ آج کل یہ میرے سامنے تو 3 ہی شوہر بیٹھے ہوئے ہیں اس وقت، ٹھیک ہے نا، ان کی کیا رپورٹ ہے اللہ ہی جانتا ہے. تو وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ بھائی میں کیوں میں، جب بیگم میری 2 لاکھ روپے اس کی دکانوں سے آمدن آتی ہے تو میں کیوں خرچ کروں، میں تو 20,000 میں کیسے کروں گا. کسی بھی مفتی کے پاس آئے نا، چاہے وہ کسی بھی مسلک کے مفتی ہوں، حنفی ہوں، مالکی ہوں، شافی ہوں، حنبلی ہوں، کسی بھی مسلک کے پاس آئیں، مفتی صاحب انہیں کہیں گے کہ بھائی یہ خرچہ اللہ نے آپ کے کندھوں پہ ڈالا ہے. تو اب دیکھیے اتنی بڑی بڑی ذمہ داریاں، اور بھی بہت سارے احکام ہیں بڑے مشکل. مرد پر جماعت کی نماز لازم ہے. مرد اگر مسجد میں نہیں جا کے نماز پڑھتا سخت گناہگار ہوگا. سردی ہو، گرمی ہو، خزاں ہو، بہار ہو، مرد پر لازم ہے کہ 5 ٹائم وہ اٹھے اور مسجد کی طرف جائے. عورت پر اللہ نے یہ پابندی نہیں کی. اللہ نے کہا کہ بڑا لمبا وقت ہے نماز کا، کسی بھی وقت نماز پڑھ لو، گھر میں پڑھ لو، مسجد میں پڑھ لو، یہ آپشن ہے. ایک انگریز خاتون نے اعتراض کیا مجھ پر کہ اسلام نے عورت پر پابندی کیوں لگائی ہے مسجدوں کے آنے پر. میں نے کہا اسلام نے عورت پر پابندی نہیں لگائی، اسلام نے عورت کو آپشن دیا ہے، اختیارات بڑھا دیے ہیں اس کے. بھائی تمہارے لیے یہ مسجد ہے، یہاں بھی جا سکتی ہو، اور یہ گھر ہے، گھر میں بھی پڑھ سکتی ہو. اسلام نے تو اس کو حقوق زیادہ دے دیے. اور مرد پر کہا نہیں تم نے یہاں لازمی جانا ہے. اس کی مثال ایسے ہے جیسے کوئی باس جو ہے نا اپنے جو اس کے ماتحت امپلائیز ہیں کسی کمپنی میں، اس میں جو خواتین ہیں ان کو یہ آپشن دے کہ تم چاہو تو گھر میں بیٹھ کے ہی ورک کر لو اپنے لیپ ٹاپ پہ، اور چاہو تو یہاں آ کے اٹینڈنس جو ہے نا لگاؤ، اور مردوں کو کہیں نہیں تم نے لازمی یہاں آنا ہے. تو دنیا میں کون پاگل ہوگا جو یہ کہے گا کہ اس باس نے اپنی خواتین پر ظلم کیا ہے، بلکہ ان پر تو ان کے اختیارات بڑھا دیے. بھائی تمہیں گھر بیٹھے تنخواہ ملے گی، تمہیں اختیار ہے کہ تم یہاں کے کام کرو یا گھر میں ہی لیپ ٹاپ پہ کام نمٹا کے ای میل کر دو. مردوں پہ پابندی لگائی کہ تم نے یہاں کی حاضری دینی ہے. تو اللہ نے کیا کہا خواتین کو کہ نماز مرد نے بھی پڑھنی ہے، عورت نے بھی. اللہ نے کہا کہ تم مسجد میں آ کے حاضری لگاؤ یا گھر میں ہی نماز پڑھ لو، یہ تمہیں اختیار ہے. مرد کو کہا کہ تم جب تک لا صلاۃ لجار المسجد الا فی المسجد، نبی نے فرمایا کہ جو مسجد کے قریب رہتا ہو مرد، اس کی نماز مسجد میں کے علاوہ قبول نہیں ہوگی. اتنا سخت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا. تو اب دیکھیے مردوں کو بہت سارے حکام دیے ہیں اللہ تعالیٰ نے، تو لیکن ان حکام کی نوعیت الگ ہے. کمانے کی ذمہ داری مرد پر، یہ عورت پر نہیں.